السلام علیکم دوستوں، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فار ہیلتھ اینڈ ٹپس۔ ہمیشہ کی طرح میں آج بھی آپ کی صحت کے لیے ایک اچھا نسخہ لے کر آئی ہوں۔ تو جیسا کہ آگے سردیاں آنے والی ہیں اور سردیوں کے علاوہ گرمیوں میں بھی اکثر لوگوں کو پھیپھڑوں کے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ نزلہ، زکام، کھانسی اور بلغم کی زیادتی ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے میں آج بات کرنے جا رہی ہوں، آپ کو جو بتانے جا رہی ہوں ایک نسخہ جو کہ پھیپھڑوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ پھیپھڑوں میں جو آپ کا ریشہ بنتا ہے یا وہ ایک نسخہ ہے جو کہ پھیپھڑوں میں جو آپ کے ریشہ بنتا ہے اس کو حاجت میں نکال دیتا ہے اور نظام ہضم کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ ان لوگوں کے لیے جن کی ہر وقت سینے میں جکڑن رہتی ہے، ریشہ رہتا ہے اور وہ ختم نہ ہو رہا ہو، تو اس کی وجہ سے اور بھی بہت سے مسائل آ رہے ہوتے ہیں، ان کے لنگز بہت کمزور ہو جاتے ہیں، تو ان کے لیے بہت ہی اچھا نسخہ ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے اجوائن 100 گرام لینی ہے، 100 گرام سونف لینی ہے، پودینہ 100 گرام لینا ہے، برگد پانسا ہمارے یہاں کمال کی چیز ہے۔ اس کے متعلق ہے کہ آپ کے لنگز بہت ہی کمزور ہو گئے ہوں اور لنگز کام نہ کر رہے ہوں تو اس کے لیے کمال کی چیز ہے۔ برگد پانسا آپ نے 100 گرام لینا ہے، سنا مکھی، کالی، ہری اور گلے سرخ، ان ساری چیزوں کو ہم وزن لینا ہے۔ یہ تقریباً ہم وزن 100 گرام لے کر اچھی طرح صاف ستھرا کر کے باریک پیس لینا ہے۔ یہ اتنا کمال کا نسخہ ہے کہ آپ کے پھیپھڑوں کے اندر جو ریشہ ہے وہ ریشہ اگر ختم نہ ہو رہا ہو تو اس کے لیے یہ بہت ہی فائدہ مند ثابت ہونے والا ہے۔ اس کی ترکیب استعمال اس طرح ہے کہ ان سب چیزوں کو آپ نے باریک پاؤڈر بنا لینا ہے۔ جب یہ پاؤڈر بن جائے تو اس کا آدھی چمچ پاؤڈر نیم گرم پانی کے ساتھ دن میں کم از کم 3 سے 4 مرتبہ استعمال کرنا ہے۔ ویسے یہ نظام ہضم کے لیے بھی بہت اچھا ہے، خاص طور پر جب آپ کا لنگز کمزور ہو گئے ہوں اور آپ کے پھیپھڑوں کے اندر بہت زیادہ ریشہ بنتا ہے۔ یہ اس کے لیے کمال کی چیز ہے۔ آپ کے پھیپھڑوں کے اندر جتنا بھی ریشہ ہوگا اس کو حاجت کے ذریعے یہ باہر نکال دے گا۔ اس کے ساتھ ہی آپ کے نظام ہضم کو ٹھیک رکھے گا اور ڈائجیشن یعنی آپ کا نظام انہضام، ہضم کرنے کے نظام کو ٹھیک رکھے گا۔ معدے کے لیے بہت اچھا ہے۔ ان لوگوں کے لیے جن کا بلغمی مزاج ہو گیا ہو ان کے لیے کمال کا نسخہ ہے۔ آپ کو جتنی بھی چیزیں بتائی گئی ہیں ساری کی ساری مجرب ہیں، فائدہ مند ہیں، ان کا کوئی نقصان نہیں، اور آپ اس کو ایک بار استعمال ضرور کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت فائدہ ہوگا اور اللہ تعالیٰ کرم فرمائیں گے۔ اور مزید انگریزی و دیسی علاج کے لیے آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ میں ہمیشہ ایسی چیزیں اپنے چینل پہ لاتی ہوں اور آئندہ بھی لاتی رہوں گی۔